اگر آپ نے ضائع کر دیا تو میں ستیانے بننے تک آپ کا قلعہ کرتے جاؤں گا کہ جا سکتے ناڑا چھوڑا دا چاچی کا ہی میں کو دیکھ دو طرح لے بندے آنے ہیں چیکر چاکری سبحان اللہ اپنی محبت کرنا ہے رب جانے حسین رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے حسین ہاتھ اٹھا کے ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ اٹھا کے ہاتھ اٹھا کے اس کو اپنے تک ٹھنڈی ہے غازی عباس کے بازوں کا چھوڑا وہ ہاتھ نیچے نہ رکھے ہاتھ اٹھا کے بولے ہاتھ اٹھا کے بولے میدان میں بہتر جانے میدان